बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम जान जान बलूचिस्तान के एक नए एपिसोड के साथ अमानुल्लाह नासिर और जहांगीर काकड़ आपकी खिदमत में हाजिर है। ये इस वक्त आपको पता है कि इस प्रोग्राम में हम खूबसूरत बलूचिस्तान के खूबसूरत जो अज़ला है, जो मुख्तलिफ शहर है, वो हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। जो बलूचिस्तान की खूबसूरती है वो आपके सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस वक्त जो हमारा सफ़र है वो हम आपको पता है कि मस्तुंग से हम निकले हैं। मस्तुंग के रास्ते में एक शहर आता है मंगूचर। तो इस वक्त मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ जो एक मशहूर जगह है। हमारा जो वज़ीर दाखिला है जनाब ज़िया लांगव साहब, उनका ताल्लुक भी इसी शहर से है। और इस शहर के मुतालिक मैं आपको ये बताऊं कि यहाँ के जो लोग हैं, एक कबीला है लांगव। लांगव के अलावा यहाँ पे मेंगल भी है, मोहम्मद शही भी है और लेडी भी है और दिगर अक़वाम भी और कबीले भी जो है यहाँ पे रहते हैं। लेकिन इस इलाके का जो मईशत है वो है ज़रात पे और माल मवेशी पे। इस इलाके के बारे में मैं आपको ये बताऊं कि ये सीपेक के रास्ते में एक छोटा सा शहर है। इससे आगे जो हमारा मेन टारगेट है वो है कल्लात। तो कल्लात हम पहुंच के, क्योंकि कल्लात एक बहुत तारीख़ी इलाका है बलूचिस्तान का, और वो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। जी नाजरीन, K2 चैनल का खूबसूरत स्क्रीन है और प्रोग्राम है जान जान बलूचिस्तान, आप जानते हैं। और इस वक्त हम वाकई जो बलूचिस्तान की जान है, जो शहर है, वो है कल्लात, जो तारीख़ी शहर है, वहाँ हम पहुँचे हैं। और इस वक्त जो कल्लात की फिर जान है उस हवेली में हम आए हैं। और इस हवेली में एक शख्स है जिनका एक तारीख़ है, उस तारीख़ के हवाले से हम बात करेंगे। और ये है जनाब हमारे साबका MPA भी रह चुके हैं, सेनेटर भी रह चुके हैं, नेब से इनका ताल्लुक़ रहा है, और फिर अब तक वो किस पार्टी में क्या कर रहे, इस हवाले से हम उनसे बात करेंगे। और ये है जनाब मीर हुसैन बख्श बंगुलज़ई साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जनाब अली। कैसे हैं सर आप? अल्लाह का बहुत करम है, मैं आपको बहुत खुशामदीद करता हूँ अपने डेरे पे। मोस्ट वेलकम जी। थैंक यू सर। सर पहले तो आप अपनी ये जो जवानी का राज है, जो इतने अरसे से हम आपका खिदमात देख रहे हैं, आपकी ये जवानी का राज आप बताएं सर। अपने आप को माशाल्लाह मेंटेन रखा हुआ है, वॉक कर रहे, रनिंग कर रहे, एक्सरसाइज कर रहे, इसके मुतालिक आप बताएं। इसका बेहतरीन राज ये है कि मैं कभी टेंशन नहीं लेता। अच्छा, कुछ लोग ये कहते हैं कि टेंशन लेने का नहीं, देने का है। ऐसा तो नहीं कि आप न मैं किसी को टेंशन देता हूँ न टेंशन लेता हूँ। अच्छा। मैं हमेशा खुश रहता हूँ और आल में खुश रहता हूँ। और अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि जो ज़िंदगी अल्लाह ने बख्शा है बस वही नसीब है बार। सर आप अपने हम सियासत पे आते हैं, ठीक है ना? आप नेब के हवाले से बताए, उस ज़माने की जो सियासतदान थे जिनके साथ आप रहे, फिर उन सियासतदानों का उस वक्त का और आज के जो हम सियासत देख रहे हैं। आज जब हम असम्बली में जाते हैं, मैं जब कौमी असम्बली का इजलास देखता हूँ, फिर जो उसमें अबड़ दबड़ देखता हूँ, फिर मैं माजी में पहुँच जाता हूँ। वो जी नाजरीन, जान जान बलूचिस्तान की इस हिस्से में हम चलते हैं उस तारीख़ी लाइब्रेरी में जहाँ हुसैन बख्श बंगुलज़ई साहब के साथ दुनिया और पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ नामवर शख्सियात की तारीख़ी तस्वीर हैं। अरे वली खान तो हमारे लीडर थे भाई, वो तो हमारे चश्मे चिराग थे। तो फिर मगरबी पाकिस्तान के तो वली खान, ये कैसे हो सकता है? तारीख़ मुकम्मल ही नहीं होता। जद्दोजहद की तारीख़ में खान अब्दुल वली खान के जिक्र किए बगैर वो तो मुकम्मल ही नहीं होता। ले बिल्कुल। अच्छा, अब हम अगर उस ज़माने की सियासतदान देखेंगे, वो तो मैंने आपको बता दिया कि जब हम उस असम्बली को याद करते हैं फिर ज़हन में वो लोग आते हैं।
آپ سیاست کو کیا سمجھتے ہیں؟ کچھ لوگ تو اب تجارت سمجھتے ہیں، کچھ لوگ زراعت سمجھتے ہیں، کچھ لوگ طاقت سمجھتے ہیں، کچھ لوگ شہرت سمجھتے ہیں. آپ سیاست کو کیا سمجھتے ہیں؟ میں سیاست کو عبادت سمجھتا ہوں. میں سیاست کو خلق خدا کی خدمت سمجھتا ہوں. اس وقت کے سیاستدانوں کا جہاں تک تعلق ہے، یہ وہ لوگ تھے جو کبھی بکے نہیں، کبھی بھی. اور اس وقت سیاست کو عبادت سمجھ کر کے، خدمت سمجھ کر کے لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے. اس زمانے میں سیاست عبادت تھی. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ اس وقت تو سیاست تجارت ہے، اب اس کے لیے میں کیا کہوں؟ جی یہ تو یعنی آج میں نہیں کہہ سکتا، کہنا بھی نہیں چاہیے، لیکن کہنا چاہیے کہ آج تو سیاست کی بے عزتی ہے. جی ناظرین، پروگرام کی اس حصے میں ہم آپ کو لیے چلتے ہیں خان آف کلات کے اس تاریخی حویلی میں. اس حویلی کے کچھ مناظر ہم آپ کو دکھانا چاہیں گے یہاں کے ایک آرٹسٹ قادر آغا کے بانسری کے ساتھ. اچھا، آپ نے بیچ میں ایک بات کہی کہ اب میں ریٹائرمنٹ کا زندگی گزار رہا ہوں اور میں سیاست نہیں کر رہا ہوں، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ہتھیار ڈال دیے، مطلب ان حالات کی وجہ سے. حالانکہ آپ اتنے بڑے مبارز رہے ہو، ان سخت حالات میں فوجیوں کے ساتھ مقابلہ، پھر ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ مقابلہ، پھر وہ اتنا، اب یہ آپ نے کیوں ہتھیار ڈال دیا؟ آپ کہہ رہے ہیں میں ریٹائرمنٹ کا زندگی گزار رہا ہوں. میں ایک پولیٹیکل کمیٹیڈ ورکر ہوں. ایک کمیٹیڈ پولیٹیکل ورکر کبھی بھی ہتھیار نہیں ڈالتا. میں سیاستدان ہوں اور زندگی کے آخری لمحے تک سیاستدان رہوں گا، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ میں ابھی ریٹائرمنٹ کا میں نے کوئی اعلان تو نہیں کیا ہے. میں نے آپ سے پوچھا کہ آج کل آپ کس پارٹی میں ہو، آپ نے کہا میں کسی پارٹی میں. نہیں، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز کو میں نے آزمایا. کون سی پارٹیوں کو آپ نے آزمایا؟ میں نے مسلم لیگ کو آزمایا، جی. مسلم لیگ کاف کو آزمایا، میاں نواز شریف کے مسلم لیگ کو آزمایا. میں نے اس کو کیا نام ہے، خیر پیپلز پارٹی کو میں نہیں کہتا. نیب پر سپریم کورٹ نے پابندی لگا دی. پیپلز پارٹی اس وقت پیپلز پارٹی تھا جب تک وہ 70 کلفٹن میں تھا. جب 70 کلفٹن سے شفٹ ہوا پھر پیپلز پارٹی نہیں رہا. اس وجہ سے جب صحیح چیز کو میں آگے نہیں دیکھ رہا، پھر اپنا وقت کیوں ضائع کروں. اچھا، کلات کے حوالے سے اب ہم، کلات میں کون سے اقوام ہیں، کون سی بولی جاتی ہے، کون سے ادیب ہے، کون سے رائٹرز ہیں، اور کلات کا جو جغرافیہ ہے اس حوالے سے آپ ذرا بات. کلات کا جہاں تک تعلق ہے، کلات شہر کی بات آپ کر رہے ہیں تو میں اس حوالے سے بات کروں. پورے کلات میں مختلف قبائل رہتے ہیں. مثلا نیم اینی ٹرائب، کسی بھی ٹرائب کا آپ نام لیں. مثلا احمد زئی خوادین ہے، اس کے بعد بگل زئی ہے، شاوانی ہے، محمد حسنی ہے، لیڈی ہے، محمد شہی ہے، میگل ہے، نیچاری ہے، پندرانی ہے، زہری ہے. یہ تمام جو براوی ٹرائبز ہیں وہ سب کلات میں رہتے ہیں. خاص بات کلات کے لوگوں کے حوالے سے جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دوسرے جو علاقے اس سے ذرا ڈیفرنٹ ہے، فرق ہو. دیکھیں، بلوچستان کا پورا کلچر ایک جیسا ہے. میں کلات کو بالکل فوقیت نہیں دیتا باقی ٹرائبز پہ، لیکن کلات میں ایمانداری، سچائی اور کمٹمنٹ، مہمان نوازی اور بردرہڈ، ایک دوسرے کے ساتھ مدد کرنا، ایک دوسرے کے اوپر سٹینڈ کرنا، یہ کلات کی خاصیت ہے. اچھا، جغرافیہ کے حوالے سے آس پاس کون سے علاقے؟ آس پاس جو ہے اسکلکو ہے، نیچارہ ہے، پندران ہے، مامتاوا ہے، نیمرغ ہے، اور منگچر ہے، کوک ہے، کابو ہے، وہ اپنا گزگ ہے. ہاں جی.
ایجوکیشن کے حوالے سے خاص طور پہ میں جو خواتین والا ایجوکیشن ہے گرلز ایجوکیشن اس حوالے سے میں پوچھنا چاہتا ہوں. جہاں تک خواتین کے ایجوکیشن کا تعلق ہے پہلے اس قدر نہیں تھا, لیکن کچھ سالوں سے دیکھا دیکھی خواتین میں کمپٹیشن کا کافی رجحان بڑھ رہا ہے, اور ابھی ماشاءاللہ کافی اسکولز ہیں. مثلا میں نے اپنے گاؤں میں ایک ماڈل مڈل اسکول بنایا جب میں سینیٹر تھا. تو آج میں صبح جب نکلتا ہوں اور بچیوں کو دیکھتا ہوں, اس وقت 600 بچیاں اس اسکول میں پڑھ رہے ہیں, اور اس کو ہم نے اپ گریڈ بھی کیا اسکول ہے. اور باقی اسی طریقے سے میرے خیال میں 5-6 آپ کے اپنے جو بچیاں ہیں ماشاءاللہ 2 وہ بھی پڑھ لکھ گئی ہیں. وائی ناٹ کہاں سے, کلات سے یا بات سے بابا کلات سے. ہمارے سیاستدانوں کا تو ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہ رہتے تو کلات سے, ٹھیک ہے, اچھا ووٹ بھی یہاں سے لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور حویلیاں بھی یہاں پہ, لیکن جو بچوں کو پڑھاتے ہیں نا, یہ جو ایک بہت مائنس پوائنٹ ہے میں نے دیکھا ہے کہ وہ اسلام آباد میں اور ادھر ادھر وہ نہیں, ہم سب کلات میں رہتے ہیں, کلات میں بچیاں پڑھتی ہیں. یعنی 650 بچیاں جو کلات میں پڑھ رہی ہیں میرے اپنے اسکول میں. اچھا, آپ کے جو 2 بیٹے ہیں ماشاءاللہ, ان کو آپ نے یہ کہا ہے کہ آپ لوگ سیاست کریں یا کس پارٹی میں جائیں؟ نہیں, میں نے ان لوگوں کو آزاد چھوڑا ہے. اچھا بھائی چوائس آپ کا اپنا ہے, سیاست کو اچھا سمجھتے ہو سیاست کرو, نہیں سمجھتے ہو آپ یہ سمجھتے کہ میرا تلخ تجربہ رہا, پھر آپ لوگوں کی اپنی مرضی. اچھا, بہت شکریہ سر, بہت شکریہ, بہت مہربانی, بہت شکریہ.